अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू माय मोस्ट अवेटेड वीडियो। उम्मीद करता हूँ आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। और मैंने काफ़ी दिनों से कोई व्लॉग अपलोड नहीं किया और 2 दिन पहले मैंने एक पोस्ट रखा था Q&A वीडियो वाला, तो उस पर आप लोगों ने इतने ज़्यादा सवालें पूछी तो आज मैं सब सवालात के जवाब देने वाला हूँ, क्योंकि आज हम बनाने वाले हैं Q&A वीडियो। सो मैंने ये थोड़ी बहुत सेटअप कर ली है, भालू शालू हमने रख ली है। सो अभी स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। सबसे पहला सवाल है ईमान बतूल, फैमिली फेस क्यों शो नहीं करते हैं आप? फैमिली फेस कब रिवील कराओगे? सो फैमिली फेस हम इसलिए शो नहीं करवाते क्योंकि हम बलोच हैं, हमें अलाउ नहीं है। और जब हमारी फैमिली ने अलाउ किया कि हाँ कोई बात नहीं अपने फैमिली को शो करवा दें, तो मैं ज़रूर करवाऊँगा। वैसे पापा भी आते हैं कभी कभार व्लॉग्स में और मेरे भाई भी आते हैं व्लॉग्स में, सिर्फ मम्मा जी और दादी वाले वो ही नहीं आते हैं क्योंकि हम बलोच हैं, तो इसमें अलाउ नहीं है कि कोई भी लड़की सोशल मीडिया के सामने आए। सो अगर जब भी अलाउ हुआ तो इंशाल्लाह मैं ज़रूर अपने फैमिली के फेस की रिवील कराऊँगा। दूसरा है तहसीन फातिमा ने 3 क्वेश्चंस पूछे हैं। आप कौन से मोबाइल से व्लॉग बनाते हो? मैं आईफोन 14 प्रो मैक्स से व्लॉग बनाता हूँ। और आपके व्यूज़ कैसे आते हैं? व्यूज़ देखें ना, ये तो सवाल मैं आपसे पूछूंगा कि मेरे व्लॉग्स में आप लोगों को क्या चीज़ें अच्छी लगती हैं कि आप मेरे व्लॉग्स देखते हैं। ये जो ऑडियंस है जो मुझे इतनी ज़्यादा प्यार देती है, इतनी ज़्यादा मोहब्बत देती है, इस वजह से मेरे काफ़ी माशाल्लाह से अच्छे व्यूज़ आ रहे हैं। और मैं भी मेहनत करूंगा, आप भी कोशिश करें कि मेरे वीडियोस वॉच करें और मुझे और ज़्यादा कामयाब करें और ज़्यादा मेरे ताकि व्यूज़ आ सकें। तहसीन फातिमा का एक और भी क्वेश्चन है, लेकिन बहुत से लोगों ने वो ही सेम क्वेश्चन मुझसे पूछा है, तो उस क्वेश्चन का जवाब मैं लास्ट में दूंगा। काशिफ नवाज, आप सिर्फ हैदराबाद में ही व्लॉग बनाते हैं, कभी और सिटी या कराची में भी बनाएं? जी ज़रूर, मैं कराची मतलब पाकिस्तान की जो भी जगह है इंशाल्लाह मैं जब भी जाऊंगा, जब भी आपको भी अपने साथ ही विजिट करवाऊंगा। लेकिन मैं अभी ये सोच रहा हूँ कि हैदराबाद के जो प्लेसेस हैं, पहले मैं तो हैदराबाद में ही हूँ, तो मैं आपको पहले पूरा हैदराबाद विजिट करवा दूँ, जो भी हिस्ट्रिकल प्लेसेस हैं। उसके बाद मैं कराची वगैरह दूसरी जहाँ पे जब भी मैं गया तो आपको साथ विजिट करवाऊँगा। अभी हमारी रिसेंटली घर जाने की प्लानिंग भी बन रही है, तो इंशाल्लाह मैं आपको वो भी विजिट करवाऊँगा। स्पोर्ट फायर का क्वेश्चन है, What are your hobbies other than vlogging? व्लॉगिंग के अलावा मेरे हॉबीज हैं एक रीडिंग एंड ट्रैवल, बहुत ज़्यादा मुझे पसंद है। पबजी ट्रिक्स शॉर्ट, इनका क्वेश्चन है आपके चैनल व्यूज़ के सीक्रेट। मेरी सीक्रेट ये है कि आप मुझे बहुत ज़्यादा प्यार देते हैं, मेरे वीडियोस देखते हैं, तो जाहिर सी बात है मेरे व्यूज़ आते हैं। मंदिरा घोष का सवाल है, हाउ वाज अब्दुल्ला मॉल? अब्दुल्ला मॉल काफ़ी ज़्यादा अच्छा मॉल है। शुमाइला वसीम, हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपके चैनल पे इतने व्यूज़ कैसे आते हैं? बस आपके मोहब्बत से बहुत से लोगों ने ये सवाल पूछा कि आपके चैनल पर व्यूज़ कैसे आते हैं, तो ये आपकी मोहब्बत है। नजफ वाइब्स, मेरे भाई ने मुझसे कमेंट में सवाल पूछा है, व्लॉगिंग का आइडिया कैसे आया? व्लॉगिंग का आइडिया ये बहुत लंबी कहानी है कि हम कराची जहाँ पर भी घूमने जाते थे ना, तो चलो हमारा बहुत दिनों से प्लानिंग होता था कि हम कल जाएंगे परसों जाएंगे। सो चलो हम कराची होके आ गए एक दिन के लिए, वापस घर आए, फिर पिक्चर्स वगैरह देखते हैं, फिर याद ही नहीं रहता हाँ हम वहाँ पर गए थे या हम लाहौर पर गए थे। लेकिन मैं दूसरों के व्लॉग्स देखता था, लाइक एस्ट्रोलॉजी डकी भाई, रजब भट्ट, उनके व्लॉग्स देखता था, डेली व्लॉगिंग। तो मेरे दिमाग में ये ख्याल आया कि इनको पता है कि इन्होंने कल क्या किया, कल इन लोगों ने क्या खाया, कल इन लोगों ने कौन से कपड़े पहने, कल ये लोग कहाँ पर घूमने गए थे, तो उनका हर एक दिन उनके पास सेवली मेमोरी पड़ा हुआ है। तो क्यों ना मैं भी ऐसे ही करूँ, तो मुझे ऐसे ही व्लॉगिंग का आइडिया आया। और मीरा बातिक का सवाल है, आप कहाँ से हो डियर, और आप अपने फैमिली के बारे में कुछ बताएं। सो मीरा बातिक के सवाल का जवाब ये है कि मैं हैदराबाद से हूँ और मेरी फैमिली हम सब उमरानी हैं, और मेरी फैमिली में मैं हूँ और मेरे 2 भाई हैं, नजफ राहिल, मेरा नाम मीर खान है, और मेरे पापा हैं। मेरे पापा बैंक में असिस्टेंट मैनेजर हैं, और हमारी फैमिली में एक मम्मा जी हैं। फाखर का सवाल है, हाउ इंक्रीज ऑडियंस ऑन यूर वीडियो? ये वही सवाल है कि आपके चैनल पे व्यूज़ कैसे आते हैं। तो ये भाई आप लोगों की मोहब्बत हैं,
جو آپ میرے ویڈیوز کو اتنے زیادہ پسند کرتے ہو. امی حسن کا سوال ہے کیا آپ پڑھتے ہو؟ کون سے کلاس میں ہو آپ؟ جی بالکل میں پڑھتا ہوں اور میں فرسٹ ایئر میں ابھی آیا ہوں ریسنٹلی. گل محمد کاکا کا سوال یہ ہے کہ یوٹیوب پہ ولاگنگ کی وجہ یہ ہے کہ میں جب بھی ولاگنگ کرتا ہوں تو مجھے پتا ہوتا ہے کہ میں یار عبداللہ مال گیا تھا, ہم نے یہ چیزیں کھائی, یہ ہم نے کیا. میرے پاس پورا میموری پڑا ہوا ہے کہ میں نے اپنے اس ولاگ میں کیا کیا کیا, مطلب اس دن میں نے کیا کیا کیا. میں عبداللہ مال گیا تو میں نے کیا کیا کیا, میں بالی ووڈ مال گیا تو میں نے کیا کیا کیا, کون سے کپڑے پہنے. یہ ایک میموری انسان کو یاد ہو جاتا ہے نا کہ ہاں کبھی انسان بور ہو جاتا ہے تو دیکھتا ہے کہ اس دن ہم نے یہ کیا. تو ایسے ہی مجھے شوق ہوا ولاگنگ کا. کافی ولاگر کے ولاگس بھی دیکھتا تھا تو مجھے کافی زیادہ پسند آئے ولاگس, کیونکہ وہ اپنی ڈیلی روٹین ہی بتاتے ہیں. کاشف نواز کا پھر سے سوال ہے, کاشف نواز نہیں یہ دوسرا بندہ ہے. یور سٹی نیم اینڈ وائی یو ڈونٹ مینشن یور نیم, واٹ از مین آف عمرانی. 3 سوال اکٹھے ہیں. یور سٹی نیم, میرے سٹی کا نام ہے حیدرآباد, ہم حیدرآباد میں رہتے ہیں. وائی یو ڈونٹ مینشن یور نیم, اس وجہ سے کہ میرا پہلے بھی ایک چینل تھا میر آفیشل کے نام سے, میرا وہ چینل بین ہو گیا تھا. وہ بھی کافی اچھا چینل چلا تھا لیکن یوٹیوب والوں نے وہ والا چینل ڈیلیٹ کر دیا تھا. اس کے بعد میں نے جب یہ والا چینل بنایا تو یہ تیسرا سوال بھی ہے نا, واٹ از مین آف عمرانی. تو عمرانی ہماری کاسٹ ہے عمرانی. میں نے اپنا نام اپنے چینل پہ اس وجہ سے نہیں رکھا کہ میں نے عمرانی برادرز ولاگس رکھا, یعنی کہ ہماری کاسٹ کیا ہے عمرانی برادرز, ہم بھائی ہیں. تو ہم جو بھی بھائی ہیں 3 بھائی ہیں تو ہم اکٹھے ہو کر ولاگس بنائیں گے. مثال میرا ایک بھائی کراچی گیا تو وہ آپ کو کراچی کی وزٹ کروائے گا, کوئی وہاں پہ گیا تو وہاں کی وزٹ کروائے گا. اس وجہ سے میں نے اپنے چینل کا نام عمرانی برادرز ولاگس رکھا. بیسٹ گیمز فرام LGC کا سوال ہے, پہلے ولاگس میں تمہارے ساتھ ایک لڑکی تھی ایمان, وہ آپ کی کیا لگتی ہے اور وہ ابھی ولاگس میں کیوں نہیں آتی. سو ایمان ایسا سمجھے میری سسٹر ہے اور بیسٹ فرینڈ بھی ہے, ساتھ پڑھ چکے ہیں. اور کبھی کبھار جب وہ ہمارے ساتھ ہوتی ہے ہم گھومنے جاتے ہیں تو اکٹھے ولاگس بناتے ہیں, کافی زیادہ انجوائے کرتے ہیں. اور ابھی ہمارے گھر پہ نہیں ہے تو نہیں بناتے ساتھ ولاگس. محمد حسن کا سوال ہے, محمد حسن آپ کے فادر کا نام کیا ہے اور وہ کیا کرتے ہیں. میرے فادر کا نام ہے رجب علی اور وہ بینک میں اسسٹنٹ مینیجر ہیں. منال عادل کا سوال ہے, آر یو انگیجڈ. یہاں پر تو میری خالائیں بوائیں بھی آئی ہوئی ہیں, تینوں پہ میرا بیاہ ہی کروا دینا ہے. نہیں, آئی ایم اے سنگل, میری انگیجمنٹ نہیں ہوئی ہے. اگر آپ کی نظر میں کوئی پیاری سی لڑکی ہے تو کروا دیں انگیجمنٹ. ہوم میڈ ہیپینیس کا سوال ہے, ہم جو ویڈیوز اپلوڈ کرتے ہیں ایک سے زیادہ بار دیکھیں تو واچ ٹائم بڑھتا ہے. تو دیکھیں, اگر آپ اپنی ویڈیو خود دیکھیں گے تو اس کا تو نہ ہی کوئی فائدہ ہے نہ ہی آپ کے ویوز بڑھیں گے. لیکن اگر آپ کی آڈینس آپ کو پیار دیتی ہے, آپ کا کوئی ویڈیو انہیں بہت زیادہ پسند آ چکا ہے, وہ بار بار وہی ویڈیو ریپیٹ کر کے دیکھتے ہیں تو ہاں ضرور ویوز بڑھیں گے, کیوں نہیں بڑھیں گے. ندو خان کا سوال ہے, بیٹا ایجوکیشن بتائیں اپنی. میں فرسٹ ایئر کلاس میں انکل پڑھتا ہوں. جو سب سے زیادہ سوال پوچھا گیا ہے وہ سوال یہ ہے, تحسین فاطمہ نے بھی یہ سوال پوچھ رہا ہے اور ابیہ نے بھی یہ سوال پوچھا ہے, علی نے بھی یہ سوال پوچھا ہے کہ آپ کی یوٹیوب انکم کتنی ہے, ابھی تک آپ کی انکم کتنی آئی ہے. سو یوٹیوب انکم میری اتنی آئی ہے کہ ابھی پہلی انکم ایک ہی انکم آئی ہے جس سے میں نے یہ والا فون لیا ہے, یہ والا, اور یہ مجھے اس کے لیے کام آیا ہے کہ اس میں یہ سوالات دیکھتے جا رہا ہوں, آپ کو جواب دیتے جا رہا ہوں. سو یہ تھا ایک چھوٹا سا ویڈیو. مجھے بہت زیادہ ٹائم ہو گیا تھا, میں نے کوئی ویڈیو نہیں بنایا تو میں نے سوچا یہی ویڈیو بنا دیتے ہیں اپنے آڈینس کے لیے. سو آپ کے مائنڈ میں جو جو سوالات تھے میں نے ان سارے سوالات کے جوابات دے دیے ہیں. اور مجھے آپ بہت زیادہ پیار دیں, بہت زیادہ محبت دیں, مجھے سبسکرائب کریں تاکہ میں آپ لوگوں کے لیے اور بھی اچھے اچھے ویڈیوز لے کے آؤں, آپ کو اور بھی اچھے اچھے پلیسز وزٹ کرواؤں. سو میں کوشش کروں گا کہ آپ کو کراچی کی بھی ٹور دوں, جہاں جہاں پر میں جاؤں گا وہاں کی بھی ٹور دوں. اور کافی سوالات میرے یہ بھی تھے کہ آپ ڈیلی کا ولاگنگ کیوں جوائن نہیں کرتے. میں ڈیلی کا ولاگنگ اس لیے نہیں کرتا کیونکہ دیکھیں نا,
میں اتنا فری نہیں ہوں. صبح ہم لائبریری جاتے ہیں, اس کے بعد ہم اکیڈمی جاتے ہیں. ولاگ میں اس دن بناتا ہوں سنڈے کے دن, کیونکہ سنڈے کے دن پاپا بھی فری ہوتے ہیں, ان کے ساتھ کہیں گھومنے پھرنے جاتے ہیں تو ولاگ بنا لیتے ہیں, تھوڑے ششکی مار دیتے ہیں. سو ڈیلی ولاگنگ تو مشکل ہے. میں کوشش کروں گا, اگر آپ لوگوں نے مجھے بہت زیادہ پیار دیا, مجھے سبسکرائب کیا, تو ہاں سوچ سکتے ہیں. اگر آپ لوگوں کو آج والا میرا یہ Q&A ویڈیو پسند آیا تو میرے چینل کو لائک شیئر سبسکرائب ضرور کیجیے گا, اور مجھے بہت زیادہ سپورٹ کیجیے گا. تھینک یو, بائے.